يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کا طریقہ. بزرگوں نے لکھا ہے کہ اگر کسی شخص کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کا شوق ہو، وہ جمعہ کی رات میں دو رکعت نوافل نماز اس طریقہ سے پڑھے کہ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 11 مرتبہ آیت الکرسی اور 11 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھے، اور پھر سلام پھیرنے کے بعد 100 مرتبہ یہ درود شریف پڑھے: اللہم صلی علی محمد نبی امی و آلہ آلہ و اصحابہ و بارک و سلم. اگر کوئی شخص چند مرتبہ یہ عمل کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب فرما دیتے ہیں، بشرطیہ کے شوق اور طلب کا کامل ہو اور گناہوں سے بچتا ہو. اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں. السلام علیکم.